तुम ये कहना चाहते हो कि तुम अपने बारे में किसी तरह का कोई खतरनाक इरादा नहीं रखते हो। मैं नहीं रखता हूँ, और अगर रखूँ भी तो तुम दखल देने वाले कौन होते हो? ये मेरी ज़िंदगी है, मैं इसके साथ जो चाहे कर सकता हूँ। तुम ये अपनी फिल्मी सिचुएशन अपने पास रखो। मैं किसी भी तरह की तकरीर सुनने के मूड में नहीं हूँ। मेरे लहजे में बेजारी बढ़ती जा रही थी। वो मुस्कुराया। अगर तुम तकरीर सुनने के मूड में नहीं हो तो मैं भी तकरीर करने के मूड में नहीं हूँ। और मैं सच कह रहा हूँ कि मेरा शुरू से ऐसा कोई इरादा ही नहीं था। मैंने तुम्हें बताया था ना कि तुम्हें किसी भी इरादे से रोकने वाला नहीं हूँ, और बिलफर्ज मुहाल तुम खुदकुशी करने का इरादा भी रखते हो तो मैं तुम्हें क्यों रोकूंगा इससे? मेरे भाई, मैं तो खुद मरने की हद तक बेजार हूँ इस जिंदगी से, और सच पूछो तो खुदकुशी का कोई मुनासिब सा तरीका ढूंढ रहा हूँ। मैं चौंक कर इसकी तरफ देखने लगा। इसके चेहरे पर बदस्तूर मकनातीसी रोशनी थी। ये अंदाज़ा लगाना बहुत मुश्किल था कि वो संजीदा है या मजाक कर रहा है। हाँ हाँ माय डियर, मेरी हंसी और मेरी बातों पर ना जाओ। यकीन करो, मैं भी तुम्हारी ही कश्ती का सवार हूँ। बस अपनी अपनी सोच होती है। मेरी सोच का अंदाज तुमसे ज़रा मुख्तलिफ है। मैं मरना तो चाहता हूँ, लेकिन अपनी मौत की जिम्मेदारी खुद लेना नहीं चाहता। मैं मरने के लिए हालात का सहारा ले रहा हूँ। हाँ, हालात का। और हालात तुम्हें पता ही है, बड़े हरजाई होते हैं। मरने निकलो तो साथ नहीं देते, जीने निकलो तो साथ नहीं देते। बस हालात की वजह से मुझे फोत होने में थोड़ी देर हो रही है, लेकिन नाकाम होने वाला भी मैं नहीं हूँ। अगर तुम खुद को अच्छा मस्खरा समझते हो तो ये भी तुम्हारी बेवकूफ़ी है। मैंने कहा। यार, तुम फिर नाराज़ हो गए। और देखो कितने मज़े की बात है, मैंने अभी तक तुम्हारा नाम नहीं पूछा और ना अपना बताया है। चलो पहले मैं अपना बता देता हूँ। मेरा पूरा नाम इमरान दानिश है। यार, लोग प्यार से हीरो कहते हैं, लेकिन मैं खुद को हीरो वीरो बिल्कुल नहीं समझता हूँ। हीरो का मतलब होता है बहादुर, और जो बंदा अपनी ज़िंदगी को ही ना जीत सके वो बहादुर क्या हो। और तुम्हारा नाम? इसने मेरी तरफ उंगली उठाई। ताबिश, मैंने बेजारी से कहा और उठने की कोशिश की। इसने फुर्ती से मेरे कांधों पर हाथ रखकर दोबारा बिठा दिया। नहीं नहीं यार जी, ऐसा नहीं चलेगा। जिस बात के लिए मैं तुम्हें यहाँ लाया हूँ वो तो तुम्हें सुनना ही पड़ेगी। तो सुनाओ। इसने अपनी ठोड़ी खुजाई। ठोड़ी में एक घड़ा था जो इसकी दिलकशी में इजाफा करता था। इसने कलाई की घड़ी देखी, थोड़ा सा गौर किया और मेरी आंखों में देखते हुए बोला, बड़ा अच्छा हुआ कि आज हफ्ता है। मैं तुमसे कुछ ज़्यादा नहीं मांगूंगा। सिर्फ 10-12 घंटे रात 1:30-2 बजे के बाद तुम जहाँ चाहो जा सकते हो। पहले तुमने कहा था कि सिर्फ बात करना चाहते हो, अब तुम 10-12 घंटे की बात कर रहे हो। मैंने कदरे ढीले लहजे में कहा। इसकी आंखों में झांक कर इसकी मर्जी के खिलाफ बात करना मुश्किल महसूस होता था। इसकी निगाह कायल कर लेने वाली थी। बस मेरे यार, जो कह दिया वो कह दिया, इसके बाद कुछ नहीं कहूँगा। रात 2 बजे के बाद तुम अपने रास्ते, मैं अपने रास्ते। मैंने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, मगर वो तेज़ी से चलता चला गया। चलो चलो, मेरा टाइम शुरू हो चुका है और मैं अपने टाइम में घाटा खाने वाला नहीं हूँ। चलो अभी हमें यहाँ से निकलना है। कहाँ जाना है? मैंने पूछा। बस थोड़ी दूर, तुम्हें 1-2 ज़रूरी चीज़ें दिखानी है। मैं कुछ भी देखने के मूड में नहीं हूँ। मेरी बेजारी बरकरार है। ये देखो यार, मैं तुम्हारे साथ हाथ जोड़ देता हूँ। अब तुमने ये वक़्त दिया है तो बस दे दो। कोई सवाल ना पूछो और कोई एतराज़ न करो। अगर कहते हो तो मैं तुम्हारे पाँव भी पकड़ लेता हूँ। वो मेरे पाँव की तरफ झुका। मैंने इसे कंधों से थाम लिया। वो बहुत चरब ज़ुबान था। अभी मैंने इकरार नहीं किया था कि मैं 10-12 घंटे इसके साथ रहूँगा, लेकिन वो खुद ही ये बात तय कर चुका था और अब इसके हवाले दे रहा था। मैं गम के शदीद तरीन नरगे में था। बदन से टेसें उठ रही थी, लेकिन इसके बावजूद मैं तज़ब्ज़ुब महसूस कर रहा था। अगर मैं ये कहूँ कि इस शख्स का साथ मुझे बुरा नहीं लग रहा था तो गलत ना होगा। कोई अजीब सी कशिश थी इसमें जो मुझे अपने साथ बांध रही थी। मैंने सोचा चलो यहाँ से तो निकला जाए, फिर देखेंगे कि क्या करना है। वो मुझे खींचता हुआ गैराज की तरफ ले गया। इस दौरान में इसकी नज़र मेरी कैंची चप्पल पर पड़ी। ओहो, ये क्या! ऊपर इंग्लैंड, नीचे एथोपिया। वो जल्दी से वापस गया और मेरे लिए एक पॉलिश शुदा पिशावरी चप्पल ले आया। ये ब्राउन चप्पल पैंट शर्ट के साथ जच गई। ओल जलोल मोटरसाइकिल को स्टार्ट करने में इसे 2-3 मिनट लग गए, लेकिन जब वो एक बार स्टार्ट हुई तो पूरे मोहल्ले को पता चल गया कि कुछ स्टार्ट हुआ है। वो मोटरसाइकिल को बाहर लाया, दरवाजे को ताला लगाया और मुझे अपने पीछे बिठा लिया। मोटरसाइकिल की अकब नुमा गोल आईने में मुझे अपना सूजा चेहरा नजर आया और इसके साथ ही 2.5-3 घंटे पहले की वो बेमिसाल तौहीन भी याद आ गई जो मुझे बड़ी संजीदगी के साथ जिंदगी से दूर और मौत से करीब ले आई थी। मेरे इर्द गिर्द के हालात इतने गंभीर हो गए थे कि मुझ जैसे कम हिम्मत शख्स को भी मरना आसान लग रहा था। मैं सेठ सिराज को भरे बाजार में थप्पड़ मार चुका था और मैं जानता था कि ये मामला अब इतनी आसानी से नहीं रुकेगा। वो मुझे मोटरसाइकिल पर बिठाकर बाजार से बाहर निकला। इसका एक हाथ हैंडल पर था, दूसरे से अलैग सलैग करता जा रहा था। जल्द ही हम लोग शाहराए कायदे आज़म पर थे। अब दोपहर का वक़्त था, सड़कों पर रश बढ़ गया था। इमरान की मोटरसाइकिल देखते ही देखते हवा से बातें करने लगी। वो बड़ी तेज़ी से मुख्तलिफ सड़कों पर घूम रहा था, ब्रेकें लगा रहा था, कट मार रहा था और फिर एकदम मोटरसाइकिल को कमान से निकला हुआ तीर बना दिया था। इसकी रफ्तार को तेज़ या ख़तरनाक कहना कोई काफ़ी नहीं था। वो बहुत खौफनाक रफ्तार से चल रहा था। इसने बेल्ट पहन रखा था ना मैंने।
جب قائد اعظم مارکیٹ پر اس نے ایک انتہائی تیز رفتار کار کے سامنے سے یوں موٹر سائیکل گزاری کہ کار کا بمپر موٹر سائیکل سے ٹکرانے میں انچوں کا فاصلہ رہ گیا تو میں چپ نہ رہ سکا۔ کیا کر رہے ہو؟ میں نے جھلاہٹ سے کہا۔ کیا ہوا؟ وہ بھول پن سے پوچھا۔ کہیں مار دو گے؟ تو کیا ہوا؟ اس نے کہا۔ میں نے اس کے الفاظ پر غور کیا اور ٹھٹک گیا۔ بولنے کے لیے جو منہ کھولا تو پھر بند کر لیا تو کیا ہوا؟ اس نے یہی کہا تھا۔ واقعی اگر موٹر سائیکل کسی گاڑی وغیرہ سے ٹکرا جاتی تو کیا ہوتا؟ کم از کم یہ سوال میرے لیے ہرگز موضوع نہیں تھا۔ اگلے ایک آدھ گھنٹے میں اس نے لاہور کی مختلف سڑکوں پر اتنی رفتار سے موٹر سائیکل دوڑائی کہ ہر گھڑی یہی لگا کہ شاید آخری وقت آ گیا ہے، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ بالکل پرسکون تھا، جیسے یہ اس کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہو۔ ایک دو جگہ ٹریفک کے سپاہیوں کو دیکھ کر اس نے ہاتھ ہلایا۔ جواب میں انہوں نے بھی الجھی سی مسکراہٹ اس کی طرف اچھالی۔ اس نے شور مچاتی موٹر سائیکل لکشمی چوک کے قریب نگینا سینما میں گھسا دی۔ یہاں شو شروع ہونے والا تھا۔ عام طور پر یہاں انگلش فلم لگتی تھی، مگر اب ایک 90 کی دہائی کی پنجابی فلم لگی ہوئی تھی۔ یہ کیا؟ میں نے پوچھا۔ پھر وہی سوال۔ اس نے مقناطیسی مسکراہٹ میری طرف اچھالی۔ تمہیں کہا ہے نا یار تابش، میرے ٹائم کے اندر مجھ سے سوال نہ کرنا۔ میں منہ بنا کر رہ گیا۔ دماغ پر ابھی تک سکون آور گولیوں کا غبار تھا۔ مجھے نہ اپنی سمجھ آ رہی تھی نہ اس شخص کی۔ یہ دیکھ کر میری حیرت میں اضافہ ہوا کہ اس نے وہ سستا سا ٹکٹ لیا جسے عرف عام میں 1 نیٹ کہا جاتا ہے۔ ٹکٹ کے بعد اس نے تلی ہوئی دال، مرغ دال کی 2 پوڑیاں اور گنڈیریاں لیں۔ پھر مجھے لے کر ہال کی طرف بڑھا۔ میں مسلسل خاموش تھا۔ وہ رک گیا۔ اوہو، لگتا ہے پھر ناراض ہو گئے ہو۔ اچھا بابا، معافی دے دو۔ اس نے پھر ہاتھ جوڑ دیے۔ تم یہ مسخرہ پن ختم نہیں کر سکتے؟ آج تم مجھ پر کیا ثابت کرنا چاہتے ہو؟ کچھ نہیں، کچھ بھی نہیں۔ تو پھر یہ کیا ہے پھٹیچر سینما؟ دراصل بڑے دنوں سے دل چاہ رہا تھا کہ کسی نہایت فضول قسم کے سینما میں نہایت فضول سیٹوں پر بیٹھ کر نہایت ہی بور قسم کی فلم دیکھی جائے اور پرانی یادوں کو تازہ کیا جائے، بس اس کے سوا کچھ نہیں۔ اگر تم نہیں چاہتے ہو تو پروگرام تبدیل کر دیتے ہیں۔ میں خاموش رہا۔ میں کچھ بھی نہیں چاہ رہا تھا، لیکن ادھر ادھر گھومنے کی بجائے کسی چار دیواری میں بیٹھنا اور اپنے بے پناہ دکھ میں ڈوبنا مجھے بہتر محسوس ہوا۔ میں ذرا چپ ہوا تو وہ مجھے بازو سے پکڑ کر سینما ہال کی طرف بڑھ گیا۔ در حقیقت وہ اپنے مخاطب کو زیادہ سوچنے اور رد عمل ظاہر کرنے کا موقع ہی نہیں دیتا تھا۔ سینما ہال میں گنڈیریا لے جانا منع ہوتا ہے، لیکن وہ بڑی آسانی سے گیٹ کیپر کی نگاہیں بچا کر لے جائے۔ کہتے ہیں کہ سینما ہال کا اندھیرا فلم بین کو کچھ دیر کے لیے باہر کی دنیا سے اور دنیا کے دکھوں سے کاٹ دیتا ہے۔ بور ترین فلم بھی ہو تو کچھ نہ کچھ تو اثر ہوتا ہی ہے۔ میں نے سکون آور دوا کی 3 گولیاں سینما ہال میں ہی چبا کر نکل لیں اور اپنی آتشی سوچوں سے فرار حاصل کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ چند گھنٹوں میں حالات کیا سے کیا ہو گئے تھے۔ آج صبح میں اس فیصلے کی سولی پر لٹک رہا تھا کہ مجھے عارضہ سے ملاقات کرنی چاہیے یا نہیں، اور اب میں اس فیصلے کی سولی پر تھا کہ مجھے زندہ رہنا چاہیے یا مر جانا چاہیے۔ میرا خیال تھا کہ شاید سینما ہال میں انٹرول کے دوران یا فلم کے دوران میں عمران مجھ سے بات چیت کرے گا اور میرے حالات کو کریدنے کی کوشش کرے گا، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ فلم ختم ہوئی۔ عمران نے مجھے ایک بار پھر اپنی عجیب الخلقت موٹر سائیکل پر بٹھایا۔ تب میں نے پہلی بار دھیان سے موٹر سائیکل کی نمبر پلیٹ دیکھی۔ نمبر پلیٹ کے نیچے سیاہ پینٹ سے مردے کی کھوپڑی بنی ہوئی تھی اور اس کے نیچے لکھا ہوا تھا کنگ آف سپیڈ۔ کنگ آف سپیڈ نے موٹر سائیکل کو ایک بار پھر ہوا میں اڑانا شروع کیا۔ میں نے ایک بات محسوس کی کہ وہ بے انتہا تیز تو ضرور چلاتا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بے حد مشتاق بھی تھا۔ گاڑیوں کے درمیان سے ہوا کی طرح بائک کو نکال کر لے جاتا تھا۔ قریباً آدھ گھنٹے بعد ہم مغل پورہ پہنچ گئے۔ یہاں شالامار باغ کے قریب ایک بہت بڑا سرکس لگا ہوا تھا۔ اس معروف سرکس کمپنی کے اشتہارات اکثر اخبار اور ٹی وی پر دیکھے جاتے تھے۔ عمران نے موٹر سائیکل سرکس میں گزار دی۔ یہاں بھی اس کے بہت سے لوگ جاننے والے تھے۔ وہ اسے ہیرو بھائی اور عمران بھائی کہہ کر سلام کر رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ مجھے بھی حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ چمکیلے لباس میں موجود ایک سمارٹ بازیگر نے میری طرف اشارہ کرتے ہوئے عمران سے پوچھا، بھائی صاحب کون ہیں اور کیا ہوا انہیں؟ پرانے یار بیلی ہیں، آج سویرے لاہور اسٹیشن کے نامعقول سیڑھیوں سے گر گئے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہڈی وغیرہ بچ گئی ہے۔ وہ مجھے سیدھا سرکس کے اس حصار میں لگا جہاں سرکس کے فنکار شو سے پہلے مختلف تیاریوں میں مصروف ہوتے ہیں۔ کوئی آئینی کڑے اچھال رہے تھے، کوئی گیندوں سے کھیل رہے تھے۔ ایک کوتاہ قد جوکر کندھے پر بندر کا بچہ بٹھائے ایک پہیے والی سائیکل چلا رہا تھا۔ یہاں پہنچ کر انکشاف ہوا کہ یہ عمران نامی عجوبہ جو 5 گھنٹے سے مجھے اپنے ساتھ اڑائے پھر رہا ہے، دراصل اس سرکس میں کام کرتا ہے۔ وہ موت کے کنویں میں موٹر سائیکل چلاتا ہے۔ اب یہ بات سمجھ میں آ رہی تھی کہ وہ موٹر سائیکل کو چلانے کی بجائے اڑاتا کیوں تھا۔ اس نے شاید پورے لاہور شہر کو موت کا کنواں سمجھ رکھا تھا۔ وہ یہاں سرکس میں بھی ہر دل عزیز تھا۔ سرکس کی چلبیلی لڑکیاں اس سے ہنسی مذاق کر رہی تھیں۔ ٹیوب لائٹس کی روشنی میں یہ لڑکیاں اصل سے زیادہ جاذب نظر محسوس ہو رہی تھیں۔ میں اپنا دھیان ہٹانے کی بہت کوشش کر رہا تھا، لیکن جس طرح کالے بادلوں میں رہ کر برق تڑپتی ہے، یہ خیال بار بار ذہن میں آتا تھا کہ اس وقت میرے گھر کا کیا منظر ہوگا
والدہ اور بہن بھائی کس کرب سے گزر رہے ہوں گے۔ عمران نے اسسٹنٹ مینیجر سے کہہ کر میرے سامنے فروٹ اور مشروبات وغیرہ کا انبار لگوایا، پھر کپڑے بدلنے کے لیے ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ میں نے سوچا کہ یہاں سے کھسکنے کے لیے یہ موقع مناسب ہے، لیکن اس دوران میں ایک لڑکی میرے قریب بیٹھ گئی۔ وہ یقیناً جمناسٹر تھی۔ سرکس کی عام لڑکیوں کے برعکس اس نے زیادہ بھاری میک اپ نہیں کیا ہوا تھا، نہایت چست لباس میں اس کا جسم نمایاں ہو رہا تھا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ عمران اس لڑکی کو میری نگران بنا کر چھوڑ گیا تھا۔ وہ مجھ سے ادھر ادھر کے سوال پوچھنے لگی۔ اس نے میری چوٹوں کے بارے میں بھی دریافت کیا۔ لڑکی کا نام شاہین تھا۔ اسی اثنا میں عمران ایک چمکیلا کاسٹیوم پہن کر واپس آ گیا۔ اس لباس میں اس کا کثرتی جسم جھلک دکھائی دیتا تھا۔ شاہین نے اسے تعریفی نظروں سے دیکھا۔ وہ بے باکی سے اس کی طرف جھکا اور سرگوشی میں بولا، ایسی نظروں سے مت دیکھا کرو جان من، کسی دن موٹر سائیکل سمیت سر کے بل گروں گا۔ تمہاری طرف تو دیکھنا بھی گناہ ہے وہ ہنسی، اور یہ گناہ تم روز ہی کرتی ہو، وہ بھی عین اس وقت جب میری انٹری ہونے والی ہوتی ہے۔ کیوں اپنے ہونے والے بچوں پر ظلم کرتی ہو؟ فار گاڈ سیک نہ کیا کرو ایسے۔ عمران کے فکرے پر شاہین کا رنگ شاہ بھی ہوا۔ وہ پہلے بے طرح شرمائی، پھر کولڈ ڈرنک کی خالی بوتل پکڑ کر بولی، میں سر توڑ دوں گی تمہارا۔ ہاں ٹھیک ہے، دل کے بعد اب سر کی باری ہی تو آنی ہے۔ شاید وہ کچھ اور بھی کہتا، لیکن اسی دوران میں اس کی نظر ٹیبل کیلنڈر پر پڑ گئی۔ اس نے غور سے دیکھ کر تسلی کی اور بولا، آج ہفتہ ہی ہے نا، چلو یہ بھی ٹھیک ہوا۔ یہ ہفتے والا فکرہ اس نے پچھلے 5-6 گھنٹوں میں کم از کم 4 دفعہ کہا تھا، اور ہر بار اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک نظر آئی تھی۔ پتہ نہیں وہ کیا سوچ رہا تھا۔ سرکس کا پنڈال اور موت کا کنواں ایک دوسرے سے قریباً 50 قدم کے فاصلے پر واقع تھے۔ دونوں جگہوں سے تماشائیوں کا شور بلند ہو رہا تھا، گاہے بگاہے میوزک کی آواز بھی ابھرتی تھی۔ میرا نیا کاسٹیوم تیار ہے؟ عمران نے اسسٹنٹ مینیجر عباس سے پوچھا۔ ہاں عمران بھائی، ایک دم ریڈی۔ سرکس میں آپ کی انٹری 9:30 بجے کے قریب ہے۔ اسسٹنٹ مینیجر اور عمران کی باتوں سے مجھے اندازہ ہوا کہ عمران موت کے کنویں کے علاوہ سرکس کے جھولوں پر بھی کام کرتا ہے۔ اس کے جسم میں ایک اچھے جمناسٹر کی خصوصیات موجود تھی اور نظر بھی آتی تھی۔ ہم جس جگہ بیٹھے تھے ایک بہت بڑا شامیانہ تھا۔ اس شامیانے ہی کے ایک حصے کو لکڑی کی پارٹیشن سے دفتر کی شکل دے دی گئی تھی۔ شامیانے میں مختلف فنکار وارم اپ ہونے میں مصروف ہوتے تھے۔ موت کے کنویں کی طرف سے گاہے بگاہے تالیوں کی آواز بھی ابھرنے لگی تھی، جس سے اندازہ ہوا کہ وہاں چھوٹا موٹا تماشا شروع ہو چکا ہے۔ 2 ملازم لڑکے عمران کی موٹر سائیکل چیک کرنے میں مصروف تھے۔ عمران نے میری طرف دیکھا اور اپنے مخصوص مسکراتے لہجے میں بولا، بیٹھو گے میرے ساتھ؟ نہیں، میں نے رکھائی سے جواب دیا اور دوسری طرف دیکھنے لگا۔ چلو تماشا تو دیکھو گے نا؟ اس نے کہا، پھر میرے جواب کا انتظار کیے بغیر ایک ہٹے کٹے شخص سے بولا، سینڈو تابش کو اندر لے جاؤ۔ صفحہ چاٹے سر والے سینڈو نے میری طرف دیکھا، جیسے خاموشی کی زبان میں کہہ رہا ہو، آؤ جی میرے ساتھ اپنے ہیرو بھائی کے کمالات دیکھو۔ شامیانے کے ایک جانب راستہ سے تھا۔ اس راستے کی دیواریں کناتوں سے بنی ہوئی تھی۔ موت کے کنویں میں کرتب دکھانے والوں کو اسی راستے سے گزر کر کنویں میں داخل ہونا تھا۔ میں سینڈو کے ساتھ اندر جانا نہیں چاہتا تھا، لیکن چاروں ناچار چلا گیا۔ اوپر سے موت کے کنویں میں کئی بار جھانکنا تھا، لیکن آج میں کنویں کے اندر تھا۔ یہاں عین درمیان میں لوہے کی 3-4 کرسیاں بھی پڑی ہوئی تھیں۔ ان کے پاس ہی چھوٹا سا ڈیک تھا، جس سے ابھرنے والی موسیقی 3 بڑے اسپیکروں کے ذریعے کنویں میں اور کنویں سے باہر گونج رہی تھی۔ کنویں کے بالائی کنارے پر 200-250 تماشائیوں کے نہایت مشتاق چہرے نظر آ رہے تھے۔ کنویں کے اندر 2 لڑکیاں اور 2 ہجڑے بھی موجود تھے۔ انہوں نے زرق برق لباس پہن رکھے تھے اور چہروں پر سرخی پاؤڈر تھوپا ہوا تھا۔ یہ سب الٹا سیدھا ڈانس کر رہے تھے۔ ڈیک پر گانا بج رہا تھا۔ مجھے لگا کہ کنویں کے اندر میں خود بھی ایک تماشا ہوں اور ان گنت بلوری آنکھیں مجھے بھی گور رہی ہیں۔ میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ اگر اتفاقاً ان تماشائیوں میں سے کوئی میرا شناسہ بھی ہو تو مجھے اس حال میں اس کنویں کے اندر دیکھ کر کیا محسوس کرے گا۔ شاید وہ سمجھے کہ میں نے موت کے کنویں میں کام کرنا شروع کر دیا ہے اور میرے جسم پر جو چوٹیں نظر آ رہی ہیں وہ اسی کام کے سلسلے میں لگی ہیں۔ ایک بار پھر جی میں آئی کہ خاموشی کے ساتھ یہاں سے کھسک جاؤں، لیکن عمران نے میرا پکا انتظام کر کے ہی مجھے اندر بھیجا تھا۔ لڑکی شاہین کی طرح سینڈو بھی میرا میزبان تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نگران بھی تھا۔ لڑکیوں اور ہجڑوں کو گانے کی دھن پر بےہودہ ڈانس کا اچھا رسپانس ملنے لگا۔ اوپر سے نوٹ پھینکے جانے لگے۔ اسی دوران میں عمران کی عجیب الخلقت موٹر سائیکل انگڑائی لے کر بیدار ہوئی۔ اس کی آواز نے قرب و جوار کی ہر خوبصورت و بدصورت آواز کو ڈھانپ لیا۔ تماشائیوں نے ابھی موٹر سائیکل کو دیکھا نہیں تھا، مگر ان کے اندر جوش و خروش کی لہر دوڑ گئی۔ موسیقی بند ہو گئی اور ڈانسرز نے کنواں خالی کر دیا۔ کچھ ہی دیر بعد عمران کنویں میں داخل ہوا۔ لوگوں نے پرجوش تالیاں بجائیں۔ اس نے حال لہرا کر جواب دیا، پھر اس نے رفتار تیز کی اور اپنے فن کا مظاہرہ شروع کر دیا۔ اگلے 5-6 منٹ میرے لیے بے حد تحیر خیز تھے، خاص طور سے آخری 2 منٹ۔ مجھے اپنی آنکھوں پر بھروسہ نہیں ہو رہا تھا۔ موت کے کنویں کا تماشا میں نے اس سے پہلے بھی کئی بار دیکھا تھا، بلکہ کنویں میں کاریں بھی چلتی دیکھی تھی، مگر عمران نے جو آئٹم پیش کیا وہ حیران کن تھا۔ پوری سوئنگ میں چلتی ہوئی موٹر سائیکل پر اوندھا لیٹنا، الٹا بیٹھنا،
घुटनों के बल बैठना, एक घुटना टेक कर दोनों हाथ फिजा में फैला देना। हर घड़ी यही लगा कि वह अहमकाना जोश का मुजाहिरा कर रहा है और अभी किसी हादसे का शिकार होकर नीचे गिरेगा। इसका गिरना इसके लिए ही नहीं, कुएं के अंदर मौजूद 3-4 अफराद के लिए भी खतरनाक साबित हो सकता था, जिनमें मैं भी शामिल था। मोटरसाइकिल के जोर से लकड़ी का बना हुआ पूरा कुआं बुरी तरह हिल रहा था। शो के आखिरी हिस्से में एक और मोटरसाइकिल सवार भी इमरान के साथ शामिल हो गया। दोनों सवारों ने अपने पीछे 2 लड़कियां भी बिठाई। इनमें इमरान के पीछे वही हल्की भूरी आंखों वाली शाहीन बैठी। बहरहाल तमाशे के इस आखिरी हिस्से में भी इमरान को ही मरकजी हैसियत हासिल रही। तमाशाइयों ने इसकी हर खतरनाक अदा पर दिल खोल कर तालियां बजाईं। आखिर में वो चंद सेकंड्स के लिए मेरे पास रुका, अपनी मखसूस अंदाज में मेरी तरफ झुक कर बोला, आ जाओ यार, 2 मिनट के लिए तुम भी इस राइड का मजा ले लो। सच कहता हूँ नशा हो जाएगा। सॉरी, मैंने हत्युल मकान अपने चेहरे को सख्त रखा। इसने मेरे कांधे पर हाथ रखा और अपनी मकनातीसी आंखें मेरी आंखों में गाड़ कर होले से बोला, जो डरना है तो मरना है, जो मरना है तो फिर डरना क्या। तो क्या तुम चाहते हो कि मैं यहाँ से चला जाऊँ? मैं उठते हुए बोला। इसने एकदम अपने दोनों हाथ मेरे कांधों पर रख दिया। अरे नहीं, बैठो बैठो, एक तो तुम में गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है। अब कुछ नहीं कहूँगा तुम्हारी मर्जी के खिलाफ। अब एक आखिरी आइटम है, इसके बाद चलते हैं। और अगर इसे बात करते करते अचानक रुकना पड़ा क्योंकि इसके मोबाइल की घंटी बजने लगी थी। इसने कॉल रिसीव की और होले से बोला, हाँ जी, इमरान स्पीकिंग। दूसरी तरफ से कुछ कहा गया। इसने ध्यान से सुना, फिर जवाब में बोला, और मलक साहब, SHO से तो हमेशा आप ही बात करते हैं, हमारा काम तो अंदर के मामले संभालना होता है। जी हाँ, आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन पिछली बार ही तो बात हुई थी, दूसरे हफ्ते में पैसे भी बढ़ाए थे आपने। जवाब में फिर कुछ कहा गया जो इमरान ने ध्यान से सुना और आखिर में बोला, तो फिर क्या किया जाए, टिकट बढ़ा दिया जाए? नहीं, ये कैसे हो सकता है। बात करते करते वो मोटरसाइकिल से उतरा और कुछ फासले पर चला गया। फिर फ़ोन कान से लगाए वो कुएं से निकला। वो गालिबन मैनेजर या असिस्टेंट मैनेजर की तरफ गया था। इस नामालूम फ़ोन कॉल के बाद मैंने पहली बार इमरान के चेहरे पर थोड़ी सी संजीदगी देखी थी। मेरे करीब खड़ा सींडू और दीगर अफराद भी कदरे संजीदा नजर आने लगे थे। वो आपस में सरगोशियाँ कर रहे थे। मेरी छठी हिस्स कहने लगी कि यहाँ कुछ छुपाया जा रहा है। इस तमाशे के साथ साथ यहाँ कोई ज़बरदस्त किस्म का घपला हो रहा है या होने वाला है। कोई ऐसा काम जिसे करने से पहले यहाँ के अहम अफराद तनाव की कैफियत में हैं। क्या ये कोई ख़तरनाक काम है या कोई संगीन किस्म की कानून शिकनी होने वाली है। या फिर मेरे जहन में एक बार फिर ये बात है कि मैं यहाँ से निकल जाऊँ। मैं कोई इनका कैदी नहीं था। मैं अब तक सिर्फ इमरान के इसरार की वजह से यहाँ रुका हुआ था। सींडू और दीगर अफराद आपस में सरगोशियाँ कर रहे थे। मुझे खिसकने का मौका मिल सकता था। मैं अपनी जगह से उठा, लेकिन इसी वक्त इमरान फिर मुस्कुराते चेहरे के साथ अंदर दाखिल हुआ। इसकी मुस्कुराहट भी अजीब चीज़ थी। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहे।